आगे बढ़ने से पहले जो दूसरा आपकी एक और टिकट है लोग सवाल पूछ रहे हैं वो जी आपके मिनिस्टर साहब हैं जो उनका अदालत में केस चल रहा है फैसल वाडा साहब और अब वो सेनेटर का इलेक्शन लड़ेंगे तो ये क्या थॉट प्रोसेस है क्योंकि या तो ये खान साहब जो है वेट भी किया जा सकता था उस अदालती फैसले का लेकिन पहले ये टिकट दे दिया गया जरा ये इस पे भी सवालात उठ रहे हैं ना कि ये चॉइस क्यों है। ये जी बिल्कुल वो फैसल वाडा साहब ने खुद एक प्रेफरेंस शो की थी कि वो शिफ्ट करना चाहते हैं सेनेट के अंदर और उसके ऊपर डिस्कशन हुई, दो राय थी लेकिन उसके ऊपर फिर यही फैसला किया गया कि जाहिर है वो एक वफाकी वजीर भी हैं, एक लीडिंग स्पोक्स पर्सन है पार्टी के, बहुत अरसे से पार्टी के साथ रहे हैं, एक्टिव कारकुन रहे हैं, तो इसलिए उनकी जो प्रेफरेंस है उसको सामने रखते हुए ये फैसला किया गया। और अगर पार्टी ने एग्री किया इसका मतलब है कि आप लोग एंटिसिपेट कर रहे हैं कि फैसला मुवाफिक नहीं आएगा फ्यूचर में जो आने वाला है, ये पेशबंदी की है आप लोगों ने। क्या आएगा और हो सकता है वो तो नहीं हमें पता कि फैसला क्या आएगा और वो आपको जैसे पता है कि वो कोई डिस्क्वालिफिकेशन तो होती नहीं है, अगर वो फैसला आता भी है तो वो कोई डिबारमेंट नहीं होती, वो री इलेक्शन की एक कॉल होती है। तो उनके ऊपर कोई करप्शन का केस नहीं चल रहा, कोई उसके अंदर ऐसी चीज नहीं है कि जिसमें अगर फैसला उनके खिलाफ आ जाए तो वो फिर सारी जिंदगी इलेक्शन ना लड़ सके। ठीक है, अच्छा थोड़ा आगे बढ़ते हैं। ये जो आप लोगों की वीडियो स्कैंडल कमेटी है इस पे बड़ी तेजी से काम हो रहा है, मैं देख रही थी आज एक और बैठक हुई है इसके बारे में। सवाल ये है कि जो परसेप्शन है कि जी शायद FIA या जो दूसरे तहकीकाती इदारे हैं उनको इन्वॉल्व किया जाएगा, ये अभी तक उसकी पोजीशन है। सो FIA तो आप लोगों का मातहत इदारा है, जब ये तहकीकात होंगी तो फिर तो ऑब्वियसली इसका सियासी पहलू भी है, ये भी कहा जाएगा कि इसकी तहकीक पे आप लोग असरअंदाज भी हो रहे हैं और फिर किसी भी हुकूमत के अपने झेली इदारे की तहकीक के ऊपर कोई भी क्यों मतलब आपके साथ ताउन करेगा? हैव यू थॉट दिस थ्रू? नहीं, ये जो सारी तहकीकात मुल्क के अंदर होती हैं वो तो हुकूमत के ही तहकीकाती इदारे करते हैं ना। अगर इल्जाम जो है वो कोई इमरान खान के ऊपर हो या परवेज खटक के ऊपर हो, असद कैसर के ऊपर हो, तो फिर तो समझ में आती है कि क्वेश्चन न्यूट्रलिटी का उठता है। यहाँ पर तो वो MPs हैं जिनमें से कोई भी इस वक्त हुकूमत के अंदर शामिल नहीं। एक वो MPA साहब थे जो वजीर थे, वो वजारत से उन्होंने भी इस्तीफा दे दिया है। तो जो आम तौर पे जो जुर्म किया जाता है उस जुर्म की तहकीकात तो हुकूमती इदारे करते हैं ना, उसमें कोई बाहर की एजेंसीज को तो नहीं बुलाया। लेकिन इसके में थोड़ा सा मुख्तलिफ है क्योंकि उनमें से कुछ MPs जो हैं वो परवेज खटक साहब का नाम ले रहे हैं, गलत हो सकता है, सही हो सकता है, अगेन ये तहकीक होगी, वो कह रहे हैं हम नहीं मानते, वो गलत भी कह रहे हैं, लेकिन चूंकि नाम लिया जा रहा है और इस वक्त वो लोग गुजरा हैं, इस वजह से ये तो आसान तरीन तरीका है ना अपनी आपकी जान बचाने के लिए कि आप करने मुझे ये बताएं कि मंतक को समझ में आती है। इतना मजा का खेल इल्जाम है कि परवेज खटक साहब ने इंतजामात किए, पैसे कहीं से लेकर आए, इन लोगों को पैसे दिए क्या करने के लिए? ताकि परवेज खटक के जो नॉमिनेटेड सेनेटर उनके खिलाफ किसी और को वोट डाल दें। तो इतनी मजा का खेज बात है कि जिसकी इंतहा कोई नहीं। दूसरी बात कि ये वीडियो तो लीक होके अब आई है, लेकिन ये इसके ऊपर जो फैसला था वो इमरान खान साहब ने, उस वक्त चेयरमैन PTI वजीर आजम नहीं थे, इन लोगों को मेरे ख्याल में 17 लोग हैं जिनको पार्टी से निकाल दिया गया था और उसकी वजह से जो है 2018 की ये बात हम कर रहे हैं, इलेक्शन से पहले की बात करें, तो ये अचानक से इनको आज क्यों ख्याल आया? ये जब उस वक्त पार्टी से निकाला गया था उस वक्त उन्होंने ये बात क्यों नहीं की थी? लेकिन एक और बात भी कहते हैं ना ये ऑपोजिशन, वो कहते हैं जी कि जो हमारा सेनेट का इलेक्शन था जिसमें चेयरमैनशिप थी, डेप्यूटी चेयरमैनशिप थी, उसमें भी जो है असरअंदाज हुई कुछ कुव्वतें और उसके बाद उनके वोट कटे। इसमें उनके अपने मेंबरान ऑब्वियसली बड़ा ओनस उन पे है कि भाई वो खुद तहकीक करें, लेकिन फिर आप लोग को ख्याल है कि एक मुकम्मल तहकीक हो जानी चाहिए है उस इलेक्शन की भी, ताकि फॉर गुड जो है इस मामले को पीछे छोड़ें और आगे चला जाए? देखें, किसी मेंबर का वोट डालना अपनी पार्टी के नॉमिनेटेड कैंडिडेट के बजाय किसी और के लिए कानून में कोई बार नहीं है उसके ऊपर। आपको पता है फ्लोर क्रॉसिंग की शिक जो लगती है वो सिर्फ 2 सूरत में लगती है, या तो बजट के वोट के अंदर, फाइनेंस बिल के वोट के अंदर आप अपनी पार्टी लाइन क्रॉस करें, या वजीर आजम के इलेक्शन या वोट ऑफ कॉन्फिडेंस के अंदर आप जो है वो पार्टी लाइन क्रॉस करें। तो ये कोई कानून की खिलाफ वर्जी नहीं है। इसीलिए तो हम कह रहे हैं कि ये जो सारे मतलब इतनी अजीबोगरीब बात है कि एक तरफ वो ये कहते हैं कि जी सिर्फ पिछले साल, अब हम छांगा मांगा कि 1988 की बातें नहीं कर रहे, हम कह रहे हैं 2020 के अंदर ऑपोजिशन कह रही है कि दबाव डाला गया और लोगों ने जो है वो वोट जो है अपनी पार्टी के खिलाफ वोट दे दिया। तो इसलिए तो हम अर्ज कर रहे हैं कि खुदा का वास्ता इस सारे मामले को शफाफ बनाएं
تاکہ اگر کوئی آپ کے خلاف ووٹ ڈالے جس کی اس کو اجازت ہے قانوناً تو کم سے کم قوم کو پتا تو ہو کہ اس نے اپنی پارٹی کے فیصلے کے خلاف ووٹ ڈالا. تو اس وقت اس فیصلے کی مخالفت کیوں کرے؟ ذرا مجھے یہ تو سمجھا دیں, یہ دلیل دے دیں. ہاں وہ مخالفت کو تو پرنسپلی وہ اگری کرتے ہیں, وہ بلکہ کہتے ہیں کہ وہ ہونا چاہیے, یہ طریقہ کار پہ ان کا اختلاف ہے. خاص طور پہ جو آپ نے 3 پرونگڈ اپروچ تھی, پہلے ترمیم کی بات بھی کی, پھر سپریم کورٹ بھی گئے, پھر آرڈیننس کی بات بھی ہوئی, تو وہ اس پہ شاید تحفظات ہیں. تو مجھے ماریا اس میں سے بتا دیں, اس میں سے ان کو کون سا اچھا لگتا ہے طریقہ کار؟ ہم نے تو تینوں کر دی ہے, اس میں سے وہ بتا دیں کہ ان کا فیورٹ طریقہ کار کون سا ہے, اس لحاظ سے ہم یہ ترمیم کر دیتے. ہم وہ جب ترمیم لے کے آئے قومی اسمبلی کے اصولاً تو ان کو پارلیمان کے اندر مطالبہ کرنا چاہیے نا کہ پارلیمان میں آئیں اور ڈسکشن کریں. آپ سب نے دیکھا کہ جس دن یہ بل جو ہے اس کے اوپر بحث شروع ہوئی تو اسمبلی میں ہو کیا رہا تھا, وہ بوتلیں بجا رہے تھے, وہ کاغذ پھاڑ رہے تھے, اسپیکر کے اوپر حملہ آور ہو گئے جا کر. سو اگر اس کے اصولی طور پہ اس کے ساتھ ہیں تو اس دن وہ سارا تماشا کیوں ہو رہا تھا؟ اس دن انہوں نے یہ کھڑے ہو کے بات کیوں نہیں کی؟ اور اس اصول کا مجھے کیا فائدہ کہ جب اصول پرکھنے کا وقت آیا, یعنی اس پر بل پر ووٹ ڈالنے کا, اس کے حق میں یا اس کے خلاف ووٹ آیا, تو اس وقت ان کے یہ سارا اصولی موقف کدھر گیا؟ نہیں بالکل ٹھیک بات ہے. پرنسپلی اس پہ ویک مورل گراؤنڈ پہ کھڑی ہیں وہ تمام لوگ جو اس وقت اگر یہ کام نہیں ہونے دیں گے, یہ بات بالکل درست ہے. لیکن صرف آپ کی اپروچ پہ ہم بات کریں نا کہ آپ لوگ 3 طریقے سے, شاید کلیئرٹی نہیں ہے, یہ آپ کے اپنے حلقوں میں لوگ سوال کرتے ہیں جی کہ کون مشورے دے رہا ہے کہ بھائی یہ آرڈیننس لے آئیں, پھر سپریم کورٹ میں چلے جائیں, بیچ میں ترمیم والی بات بھی کر لیں, انگیج نہیں کیا اپوزیشن کو پہلے اس سے. میں آپ کو اپوزیشن کو انگیج تو جو ہے وہ میں یہ پہلے بھی بتا چکا ہوں آن ایئر کہ 2014 کے دھرنے کے بعد جو جوڈیشل کمیشن بننے کی جو نیگوسیشن ہوئی تھی, میں اس کمیٹی کے اندر بھی ممبر تھا, اور جب ہم مسلم لیگ نون والوں کے ساتھ بیٹھے تھے, یہ تو ڈسکشن اس وقت سے چل رہی ہے, تقریباً 6 سال سے زیادہ کا عرصہ ہو گیا, اور کتنی انگیجمنٹ چاہیے. پھر جس وقت ہم لوگ بیٹھے تھے اکتوبر کے اندر ہمارا بل گیا ہوا ہے الیکٹورل ریفارمز کے اندر, انتخابی اصلاحات کے لیے, وہ اس وقت کمیٹی میں پڑا ہوا ہے, اس کے اوپر نہیں یہ انگیج کیے. پھر دسمبر میں جب ہم بیٹھے, جس وقت تو فیٹف کے بل آ رہے تھے, تو اس وقت بھی میں سامنے بیٹھا ہوا تھا اور ہم نے بات کی کہ جناب اچھا چلے یہ بات کرتے ہیں کہ کن کن اصلاحات کے اوپر ہم بات کرنا چاہتے ہیں. انہوں نے کہا ہم بات ہی نہیں سننے کو تیار ہیں, سب سے پہلے آپ ہمیں NRO دیں گے, آپ جو ہے یہ نیب کا قانون بدلیں گے, اس کے بعد ہم بات کریں گے, ورنہ ہم کرتے ہی نہیں, پاکستان بلیک لسٹ میں جاتا ہے تو جائے بے شک. تو اٹیمپٹس تو ان سے انگیج کرنے کی بار بار کی گئی. اس کے بعد ہم اسمبلی کے اندر بل لے آئے, آپ نے وہاں پر دیکھا کہ ان کا کیا ری ایکشن تھا. سپریم کورٹ سے ہم نے رجوع کیا, لیکن سپریم کورٹ فیصلہ نہیں کر سک رہا تھا. اب آئین یہ کہتا ہے, قانون یہ کہتا ہے کہ جس دن الیکشن کا شیڈیول, کسی بھی الیکشن کا شیڈیول اناؤنس کیا جاتا ہے, جو قانون اس دن مروج ہے اس کی بنیاد کے اوپر الیکشن کرایا جائے گا. اگر ہم یہ آرڈیننس نہ لے کر آتے اس شیڈیول کے اناؤنسمنٹ سے پہلے, تو سپریم کورٹ اگر 8 دن بعد 10 دن بعد فیصلہ کر بھی دیتا تو وہ اگلے پھر سینٹ کے الیکشن کے اوپر اس کا اطلاق ہوتا, اس الیکشن کے اوپر نہیں ہوتا. اب جو صورتحال ہے, اگر سپریم کورٹ نے اپ ہولڈ کر دیا اس پرنسپل کو, تو یہ الیکشن جو ہے یہ شفاف بنیاد پر, ایک اوپن بنیاد کے اوپر ہوگا, اور سپریم کورٹ کے پاس آئین کو انٹرپریٹ کرنے کا, اس کی تشریح کرنے کا اختیار ہے. اگر انہوں نے اس کے خلاف کہا تو پھر ویسے ہی الیکشن ہوگا جیسے پہلے ہوتے تھے. تو یہ بڑی سادہ سی بات ہے, اس میں کوئی کنفیوژن کی بات نہیں ہے. اچھا, جو اچھی بات ہے کہ آپ شفافیت چاہتے ہیں, اور میرا خیال ہے کہ اگر اس میں آپ لوگ لیڈ بھی لے رہے ہیں تو یہ قابل ستائش بات ہے. لیکن پھر چیئرمین سینٹ کی جو الیکشن ہے اس کو بھی پھر شفاف, مطلب پورا اوور آل ہی پھر اس کو ایک ہی رول, تو بالکل صحیح بات ہے, جائز بات ہے آپ کی. یہ بالکل آئے نا اپوزیشن والوں سے بولیں کہ یہ ترمیم بھی جو ہے پرپوز کریں, اور میں اپنی ذاتی حیثیت میں تو ظاہر ہے ابھی جواب دے سکتا ہوں کیونکہ مجموعی طور پہ بات نہیں, میں تو بالکل اس کو سپورٹ کروں گا. تو سر آپ لوگ پہلے اس پہ انکلوڈ کر دیتے نا, آپ لوگوں نے ان کے انتظار کیا تھا کہ وہ پھر ہمیں جواب دیں گے تو پھر ہم کو بات کریں. نہیں, یہ تو نہیں ہو سکتا نا کہ اپوزیشن یہ کہے کہ ہر اچھی چیز, ہم کہتے ہیں یہ اچھی چیز ہے, ہر اچھی چیز جو ہم نے سوچی ہے وہ آپ نے پہلے کیوں نہیں سوچی. قانون سازی تو ایسے ہوتی ہے نا, میں قانون لے کر جاتا ہوں, مسودہ لے کے جاتا ہوں, آگے سے اس کے اندر ترامیم جو ہے وہ تجویز کی جاتی ہیں, بحث مباحثہ ہوتا ہے, کچھ ترامیم کے اوپر اتفاق ہو جاتا ہے, کچھ کے اوپر نہیں ہوتا, اور پھر ووٹنگ ہوتی ہے. یہ تو ہر قانون بنانے کا سادہ سا ذریعہ یہ ہے. یہ کوئی نرالا قانون ہے کہ جس کے اندر تجویز نہیں دی جا سکتی ترمیم؟ نہیں بالکل نہیں, لیکن لاجیکل سوال ہے کہ جب اب ہم کہیں گے کہ تمام الیکشن شفاف ہوگا تو پھر اگلا سوال تو ہر کوئی یہ پوچھے گا تو پھر چیئرمین اور ڈپٹی چیئرمین کا کیوں نہیں؟ یہ تو ڈیبیٹ کی تو ضرور کریں نا, ہم کب روک رہے ہیں.
ہم یہ کہہ رہے ہیں آپ یہ نہیں سن لیے نا سوال. آپ کا سوال یہ ہے کہ ہاں آپ یہ تو کہہ رہے ہیں اچھا آئیڈیا, لیکن آپ کو پہلے کیوں نہیں آیا تھا؟ بھائی نہیں آیا تھا ہمیں خیال یار, آپ کو بڑا اچھا خیال آیا ہے. میں جیسے بتا رہا ہوں تمام قانون سازی ایسے ہی ہوتی ہے, ہر اچھے خیال کے مالک ہم نہیں ہیں. ہمیں کھلے ذہن سے سوچنا چاہیے, اگر کسی اور کو اچھا خیال آتا ہے تو ہمیں بالکل اس کی بات سننی چاہیے. چلے ٹھیک ہے. اچھا اس میں جو آپ لوگ یہ دوہری شہریت والی بات بھی ساتھ کر رہے ہیں, پہلے ہی اس پہ تو خیر بہت ڈیبیٹ بھی ہوگی, اور یہ ایسی بات ہے جس سے تاثر یہ جائے کہ آپ اپنے ارد گرد کچھ لوگوں کے لیے مخصوص طور پہ یہ قانون تبدیل کرنا چاہ رہے ہیں, تو اس کو اس میں کیوں انکلوڈ کر لیا؟ مطلب واز اٹ ویری امپورٹنٹ, ویری ارجنٹ رائٹ ناؤ؟ اس کے لیے انتظار بھی کیا جا سکتا تھا, پہلے یہ ضروری کام کر لیتے. دیکھیں یہ انتخابی اصلاحات کا جو عمل ہے, اور یہ بھی آپ نے دیکھ لیا, وہ جو چند قریبی لوگ جن کی آپ بات کریں جس کی وجہ سے سارا طوفان کھڑا ہوا تھا, وہ آپ نے دیکھ لیا کہ تحریک انصاف کی کینڈیڈیٹس کی فہرست آ گئی ہے, اور وہ چند قریبی افراد اس میں شامل نہیں ہے. تو یہ تو اب آپ اس کو فارغ کر دینا کہ یہ کسی شخص کے لیے کیا گیا تھا. تحریک انصاف کا جو سپورٹ بیس ہے, تحریک انصاف کی جو سیاست ہوئی ہے, اس کے اندر باہر رہنے والے غیر ملکی مقیم پاکستانی جو ہیں, غیر ملکوں میں مقیم پاکستانی, انہوں نے ایک بہت بڑا کردار ادا کیا ہے. انہوں نے اپنے پیسے سے فنڈنگ کی ہے پارٹی کی, انہوں نے سوشل میڈیا پہ ہمارے لیے جنگ کی ہے, الیکشن کیمپین میں ادھر آ کے کام کیا ہے. اور یہ تحریک انصاف کا ان سے رشتہ ہے. پاکستان کا ان سے کیا رشتہ ہے کہ آج پاکستان کے جو ذرائع مبادلہ کے ذخائر ہے, اگر اس کے اندر سے یہ غیر ملکی جو ریمیٹنسز پاکستانی وہاں سے بھیجتے ہیں وہ نکال دیں تو پاکستان جو ہے وہ اپنا ملک نہیں چلا سکتا. تو ہم یہ چاہتے ہیں, اور آپ بھی جانتی ہیں, میں بھی جانتا ہوں, یہ باہر بیٹھے ہوئے ہوتے ہیں. میں بھی ایک وقت میں غیر ملکی پاکستانی تھا, میں کینیڈا میں جب کام کرتا تھا, تو اس وقت جب بیٹھے ہوتے ہیں باہر تو پاکستان کے لیے دل آپ کا اور بھی دھڑکتا ہے. ہم صرف یہ کہہ رہے ہیں تجویز کہ الیکشن میں حصہ لینے کا موقع دیں. اگر کامیاب ہو گئے اور آپ نے اوتھ اٹھانا ہے, اپنے اسمبلی کا ممبر بننا ہے, تو اس سے پہلے آپ شہریت اپنی چھوڑ دیں. تو منتخب جو نمائندہ ہوگا, جو اسمبلی میں بیٹھے گا, جو قانون سازی کرے گا, وہ دوہری شہریت نہیں رکھ سکتا, لیکن الیکشن میں حصہ لینے کا موقع ان کو ضرور دے دیں. ٹھیک ہے. اچھا آگے بڑھتے ہیں تھوڑا سا مختلف موضوع پہ, کیونکہ ابھی میں نیچے دیکھ رہی ہوں ٹکر چل رہے ہیں, شاید پیٹرول کی قیمتیں آپ لوگ دوبارہ بڑھانے لگے ہیں, کوئی چوتھی پانچویں دفعہ ہونے لگا ہے یہ اس سال کے آغاز سے. بہت مجبوری ہے, کرنا پڑے گا یہ, اور مزید اس سال ہم دیکھیں گے بتدریج قیمتیں بڑھنی ہی ہیں. یہ مجھے تو پہلی بات نہیں پتا کہ قیمت بڑھ رہی ہے کہ نہیں بڑھ رہی. اس کا طریقہ کار یہ ہوتا ہے, اوگرا ایک کیلکولیشن کرتا ہے, اس کیلکولیشن سے وہ پیٹرولیم منسٹری کے پاس جاتی ہے. پیٹرولیم منسٹری اپنی ریکمنڈیشن جو ہے وہ فائنانس منسٹری کو بھیجتی ہے, اور فائنانس کی ریکمنڈیشن کے ساتھ وزیر اعظم پھر فیصلہ کرتے ہیں. وہ پہلے مہینے میں ایک دفعہ ہوتا تھا, وہ مہینے میں 2 دفعہ ہوتا ہے. اگر عالمی قیمتوں میں اضافہ ہو رہا ہے تو پیٹرول کی قیمتیں جو ہیں وہ بڑھتی ہوئی نظر آتی ہیں, اور ہم نے پچھلے سال بھی ایسا دیکھا کہ ہم نے قیمت بڑھتی ہوئی بھی نظر آئی اور تیزی سے کم ہوتی ہوئی بھی نظر آئی. تو بنیادی طور پہ تو عالمی منڈی میں جو قیمت ہے اس کی بنیاد کے اوپر, اور جو ہمارے ایکسچینج ریٹ ہے, روپے اور ڈالر کا جو پیرٹی ہے, ان 2 چیزوں کی وجہ سے بنیادی تبدیلی آتی ہے. پچھلی جو 2 دفعہ اضافہ کیا گیا اس کے اندر جو اوگرا کی کیلکولیشن تھی اس کے مطابق مکمل اضافہ نہیں کیا گیا, اور اس اضافے کو کم ایسے کیا گیا کہ ٹیکس کی مد کے اندر کمی کی گئی. تو جو پیٹرولیم ڈیولپمنٹ لیوی 30 روپے تک چلا گیا تھا وہ 21 اور 22 روپے پر لے آئے ہیں. اب دیکھیں کیا پرائم منسٹر فیصلہ کرتے ہیں. یہ تو پرابلی ابھی اس وقت سمری چلی ہوگی, اوگرا کی سمری چلی ہوئی ہے, اور 16 روپے مہنگا کرنے کی تجویز ہے. obviously اتنا تو نہیں ہوگا, اس سے کم ہی ہوگا, لیکن وہ آپ لوگوں نے پچھلے مہینے اس کو اکٹھے نہیں کیا تھا, یکمشت توڑ کے 2 مرتبہ کر لیا تھا, تو مور اور لیس اسی کے قریب ہو گیا. بجلی کے بارے میں بتا دیجیے, یہ بہت سارے لوگوں نے سوالات پوچھے ہیں کہ بجلی کی قیمت جو ہے, جب گرمیاں بھی آ رہی ہیں تو اب کیا سچویشن ہے, بجلی کی جو قیمت ہے مزید بڑھے گی, یا ابھی جو آپ نے بیس پرائس بڑھائی ہے یہ اس پہ کچھ عرصے رہے گا اکتفا؟ اچھا نہیں, میں پہلے تو پیٹرولیم کا دوبارہ سے آپ کو بول دوں, جو آپ کہہ رہی ہیں کہ 2 قسط میں کر دیا, ایسا نہیں ہے. میں دوبارہ آپ چیک کر سکتی ہیں فیکٹ, جو 30 روپے پہ پیٹرولیم لیوی تھی وہ اب 21 اور 22 روپے ہو گئی ہے پیٹرول اور ڈیزل کے لیے. سو 8 سے 9 روپے کی کمی کی گئی ہے ٹیکس کے اندر اس قیمت کو روکنے کے لیے. بجلی کی جو اضافہ ہے جی, یہ تو بڑی ہم تفصیل سے پہلے بتا چکے ہیں کہ جو معاہدے کر کے گئی تھی پچھلی حکومت, اس کی بنیاد کے اوپر اس میں ایک
पैसा भी वो शामिल नहीं है, कोई तहरीक इंसाफ की हुकूमत का कोई नया फैसला हो, उसके मुताबिक जो कीमत बढ़ाने की जरूरत थी वो तकरीबन ₹3.70 के करीब बनती थी, और ये 1 साल पहले बढ़ा देनी चाहिए थी। क्योंकि महंगाई का जोर था, इसलिए वजीर आजम ने फैसला किया कि हम इस कीमत को अभी नहीं बढ़ा सकते और उसको मौखर किया गया। अब क्योंकि महंगाई की शरह के अंदर कमी आनी शुरू हुई है, आपको पता है पिछले 4-5 माह से जो कंज्यूमर प्राइस इंडेक्स है जो अफरात ज़र को नापता है उसके अंदर बतदरीज कमी आई है, तो इजाफा किया गया है, लेकिन अभी भी जो मुकम्मल इजाफा बनता था उन मंसूबों के मुताबिक जो मुस्लिम लीग नून साइन करके गई थी उससे तकरीबन आधा इजाफा किया गया है। अच्छा, आखिरी क्वेश्चन ये वैक्सीन से मुताल्लिक है, क्योंकि मैं पढ़ रही थी कि अब प्राइवेट जो फर्म्स हैं वो लेकर आएंगी वैक्सीन, और जाहिर सी बात है सरकारी तौर पे तमाम बोझ नहीं उठा सकते, प्रैग्मेटिक बात है, हर किसी को सरकार वैक्सीन नहीं लगा सकती। लेकिन जो इसमें कीमतों की तय्युन का बात की गई कि शायद आप लोग कैप नहीं रखेंगे या उसको कंट्रोल करने के क्या मैकेनिज्म कोई है या नहीं है, जरा ये क्लियर कर दीजिए। अच्छा, पहली बात तो ये मैं वाज़ेह कर दूं कि नहीं, ऐसा नहीं है। ये फैसला इसलिए नहीं किया गया क्योंकि हुकूमत बोझ नहीं उठा सकती। जो पाकिस्तानी भी वैक्सीन लगाना चाहेगा उसको हुकूमत पाकिस्तान मुफ्त में वैक्सीन फराहम करेगी। ये जो फैसला किया गया प्राइवेट इंपोर्ट्स का, आपको पता है कि दुनिया के अंदर जाहिर है इस वक्त एक सूरत हाल ऐसी है कि लोग जो वैक्सीन डिमांड कर रहे हैं, मुतालबा ज्यादा है और उतनी सप्लाई उससे कम है, तो एक वक्त में फौरी तौर पर तमाम वैक्सीन नहीं लाई जा सक रही है, तो इंतजार करना पड़ रहा है लोगों को। तो हमने प्राइवेट सेक्टर का चैनल भी खोल दिया कि अगर कोई प्राइवेट सेक्टर ऐसे लोग जो अफोर्ड कर सकते हैं, आप जैसे लोग, मेरे जैसे लोग, अगर वो ये फैसला करें कि नहीं हम इंतजार नहीं करना चाहते, तो वो प्राइवेट चैनल के जरिए अगर कोई आए है कीमत अदा करें और वो ले लें। प्राइस के उसका मसला ये था कि इस वक्त जो है इंटरनेशनल बेंचमार्क प्राइस है कोई नहीं, तो उसी वजह से ये फैसला रुका हुआ था और प्राइवेट सेक्टर की इंपोर्ट नहीं हो रही थी। तो फिर इसलिए अलाउ किया गया कि जब तक ये बेंचमार्क एस्टैब्लिश नहीं होता जिसकी बुनियाद के ऊपर ये फिक्स किया जाए कि ये प्राइस इससे ज्यादा नहीं हो सकती, तो वो ओपन रख दिया गया है। लेकिन फिर मैं वही दोबारा रिपीट करूंगा, ये सिर्फ उसके लिए है जो कोई इंतजार नहीं करना चाहता हुकूमती वैक्सीन का और वो जल्द लगाना चाहता है, उसके पास अफोर्ड करने की कैपेसिटी है, सिर्फ उनके लिए फैसला किया गया है। वरना जो भी पाकिस्तानी चाहेगा वैक्सीन लगवाना, उसको हुकूमत पाकिस्तान कमिटेड है कि उसको मुफ्त में वैक्सीन लगाया जाए। चलें जी, वेरी रियशोरिंग, बहुत शुक्रिया असद उमर साहब मौजूद थे। Fly with PIA and save gold. Register now. Scan QR code and register yourself to get gold and loyalty benefits. Powered by ARY Sahulat Wallet.